میں یہ کر رہا تھا کہ معاملات ریاست کے جو داخلہ پالیسی میں آ جاتا ہے ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہمارے اپنے شہری کون ہیں. اور دیکھیں نادرا کے علاوہ یہ تھا کہ آپ ان کو اس کے علاوہ جو باقی نہیں ہے ان کی رجسٹریشن کریں, یہ نہیں ہے کہ آپ ان کو نکالیں, نہیں رکھیں آپ, ٹھیک ہے سب کچھ ہے, لیکن آپ کو یہ تو ڈیسائیڈ کرنا ہے نا کہ آپ نے نیشنلٹی دینی ہے نہیں دینی. اور جس نے انلیگل طریقے سے لی ہے اس کو, ایون کہ کتنے لوگ جب گئے دیکھنے تو ان کے فیملی ٹریز میں چار چار اپرادھ رکھے ہوئے ہیں, تو مسئلے جو پورے پاکستان میں 78 کے بعد تو یہ نارمل چیز ہو گئی نا. اچھا اس میں محرومی کا شکار کون ہوتا ہے؟ جو واقعی شہری تھا پاکستان کا, اس کے مسئلے. ایک اور ایگزیکٹلی جیسے آپ نے کہی, جو جینوئنلی پاکستانی شہری ہے اس کے لیے مسئلے مسائل زیادہ بڑھ گئے. جیسے آپ نے بتایا آپ کے لیے ایشو تھا, وہ ایشو ہونے لگے تھوڑے سے, کارڈ ایشو کیے نا, بالکل ہاں, اس کو کچھ اور نارا کے تحت ہے, وہ پورا ہے, وہ ہونا چاہیے, آپ ایشو کر دیں ان کو, مسئلہ ہی نہیں ہوگا.